تو میرے نبی نے فرمایا پہلی بار کسی کو دھوکہ نہ دینا. تجارت میں فراڈ ہی فراڈ اور دیانت ہی دیانت ہے, دونوں چیزیں ہیں. ذمہ داری میں فراڈ ہو ہی نہیں سکتا. تو آپ نے فرمایا ہے حفظ و امانت, کبھی کسی کو دھوکہ نہ دینا. کہ نماز چھوڑنے پر آپ نے کہا اس نے کفر کیا جس نے نماز چھوڑی, لیکن دھوکہ دینے پر آپ نے کہا جس نے دھوکہ دیا میری امت سے نکل گیا, اس کو امت سے نکال دیا. من غش فلیس منا, جس نے دھوکہ دیا میری امت سے نکل گیا. تو میرے نبی نے فرمایا پہلی بار کسی کو دھوکہ نہ دینا. تجارت میں فراڈ ہی فراڈ اور دیانت ہی دیانت ہے, دونوں چیزیں ہیں. ذمہ داری میں فراڈ ہو ہی نہیں سکتا. تو آپ نے فرمایا ہے حفظ و امانت, کبھی کسی کو دھوکہ نہ دینا. کہ